السلام علیکم دوستو، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ مجھے بتائیں، اور آپ لوگوں کو میری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں آپ مجھے یہ بھی کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے لا رہا ہوں یہ ویڈیو۔ اس ویڈیو میں میری چکس جو ہیں وہ ایک تو بالکل ٹھیک ہے، اور دوسری جو ہے وہ بار بار سانس لے رہی ہے، تو اس کو پرابلم ہو رہی ہے بہت۔ یہ آپ دیکھیں کہ وہ کیسے پرابلم ہے۔ یہ اس طریقے سے آواز نکال رہی ہے بار بار۔ مطلب پتہ نہیں چل رہا کہ یہ سانس کی پرابلم کیسے ہے۔ تو اگر کوئی آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو، نالج ہو، تو مجھے ضرور شیئر کریں تاکہ میں کچھ اس کا علاج کر سکوں، کیونکہ یہ جو ہے یہ کھانا تو کھا رہا ہے، لیکن یہ بس اس طریقے سے ہی ہے۔ تو میری کوشش ہوگی کہ میں اس کی اور ویڈیو آپ لوگوں کو دکھاؤں کہ چکس میں یہ بھی پرابلم آتی ہے، کیونکہ جب یہ میں نے لیے تھے تو یہ بہت چھوٹے بچے تھے، اور اب یہ الحمدللہ اس کو 4 مہینے ہو گئے ہیں۔ یہ تقریباً میں نے اپریل مئی میں لیے تھے، تو ابھی ستمبر ہو گئے، اکتوبر۔ تو اس کے پیچھے اس کی وجہ یہ ہے، ہو سکتا ہے شاید کیونکہ یہ اس نے جو ہے وہ ایک ہڈی کھا لی تھی لاسٹ ٹائم 3 دن پہلے، اور جب سے ہی اس کے حلق میں پرابلم ہو گئی، کیونکہ ان کی جو ہڈی ہے وہ اس کے گلے میں اٹک گئی ہے۔ مجھے تو یہی لگ رہا ہے، باقی جو ہے وہ بہتر تو میں بتا نہیں سکتا۔ تو میں کوشش تو یہی کروں گا کہ ایک اور ویڈیو ڈالوں اس کے اوپر ہی بنا کے، اور امید کرتا ہوں، میں دعا کرتا ہوں کہ ٹھیک ہو جائے اس کے گلے کا مسئلہ۔ تو آپ لوگ بھی مجھے بتا سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں نا، چھوٹا سا اس کے برابر میں جو ہے اس کا ساتھی، یہ بڑا نہیں ہوا، وہ بڑا ہو گیا۔ حالانکہ یہ دونوں میں نے ایک ہی ساتھ خریدے تھے مارکیٹ سے، تو مجھے یہ مل گئے تھے۔ تو یہ ویسے پالنے چاہیے گھر میں نا۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی آپ لوگوں کو جو بھی، جیسے گھر میں روٹی بچ گئی یا سالن بچ گیا یا سبزی بچ گئی، تو آپ لوگ ان کو ڈالیں، اور یہ وہ کھانا کھائیں گے اور بڑے ہو جاتے ہیں یہ جلدی۔ ان کو فیڈ آپ لوگ نہیں کھلائیں تو یہ بھی اچھا ہوتا ہے، کیونکہ فیڈ جو ہے وہ ان کی ہائٹ بھی روک دیتی ہے۔ وہ اس وقت تو گرو کر دیتی ہے، لیکن بعد میں جا کے اس کا اثر پڑتا ہے۔ تو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں کہ کس قسم کا کانٹینٹ آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں، اور میری ویڈیوز آپ لوگ ضرور بتائیں کہ کیسی لگتی ہیں آپ کو کمنٹ میں، اور پلیز لائک تو کر دیا کریں جو بھی میری ویڈیو دیکھے، تاکہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی مزید ویڈیو آپ کو دکھاؤں اور کانٹینٹ کیا کیا لائیں۔ تو آپ لوگوں کے پاس بھی اگر چک ہیں یا کوئی بھی چوزے آپ نے لیے ہیں، یا کوئی بھی آپ نے جیسے مرغا مرغی لیے ہیں دیسی یا پھر فارمی، تو آپ لوگ مجھے جو ہے وہ بتائیے گا کمنٹ کر کے، اور کہ کس کلر کے ہیں۔ تو اس طریقے سے میں آپ لوگوں کو اس کا طریقہ بتاؤں گا۔ میں آپ لوگوں کو میری ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو آپ لوگ لائک کر دیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو پلیز سبسکرائب ضرور کر دیے گا۔ تو ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا۔